بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم فرینڈز, آپ دیکھ رہے ہیں برڈز کیئر چینل, میں ہوں آپ کا دوست وسیم. جی دوست ناصر بھائی السلام علیکم. وعلیکم السلام. ناصر بھائی کیسے ہیں آپ؟ اللہ کا شکر, کرم دعائیں آپ کی. ناصر بھائی آج تو فرنٹ کیم سے ویڈیو بن رہی ہے اور ماشاء اللہ بڑے اچھے لگ رہے ہیں, بڑے اسمارٹ خوبصورت لگ رہے ہیں. کیا بھائی فرنٹ سے بنائے یا پیچھے سے بنائے, آگے تو بنا لے ویڈیو, بھائیوں کو پسند آنی چاہیے. صحیح ہو گیا, صحیح ہو گیا. بھائی جان ایک بات وسیم بھائی کرنا چاہ رہے ہیں, اس پہ ذرا غور کرنا کہ یہ بھائی وسیم بھائی کیا بات کر رہے ہیں. جس بھائی نے لائیو دیکھنی ہوگی نا بتائے وسیم بھائی کی بات سنیں. اچھا دوستو اس طرح ہے کہ میں سوچ رہا تھا کہ پہلے تو یہ بتائیں کہ اتوار کا پلان کنفرم ہے؟ ہاں جی ہاں پکا, جی پکا. نہیں جی اتوار کو شام 5 بجے کی بازی ہے, رات کی بازی ہے اور 3 کبوتروں کا کپ ہے کہ بازی ہے؟ نہیں ہے بازی, 3 کبوتروں کا بڑا کیا لیں دوستانہ شوق ہے, بازی ہے استاد جیدی گجر کے ساتھ, استاد جیدی گجر کے ساتھ ہے اور یہ رات کی ہے, رات ایسا ہی ہے. ہاں جی رات کی, اور لائٹوں میں کبوتروں نے بیٹھنا ہے. اس بارے میں میں چاہ رہا ہوں کہ آپ کو اس بار ہم لائیو دکھائیں, لائیو مورے لگتی ہوئی لائیو سٹریم کریں گے. ناصر بھائی سے گپ شپ کرنی ہو آپ نے, جو ناصر بھائی کو چاہنے والے ہیں, جو ناصر بھائی سے محبت کرتے ہیں, جو میرے چینل پہ دوست ہیں, ان کے سبسکرائبر ہیں, ان سے ریکویسٹ ہے کہ یار میں آپ سے ایک بات کرنا چاہ رہا ہوں کہ میرے اس چینل پہ نا لائیو سٹریم نہیں ہوتی, کچھ ٹیکنیکل وجہ ہیں وجوہات ہیں جس سے لائیو سٹریم نہیں ہوتی. میرا ایک دوسرا چینل ہے جو فنی برڈس کے نام سے ہے, اس کا لنک میں اس ڈسکرپشن میں, اس ویڈیو کے ڈسکرپشن میں دے دوں گا. جو بھائی میرے دوسرے چینل پہ آتے ہیں, آنا چاہتے ہیں, جو لائیو میں حصہ بننا چاہتے ہیں, ناصر بھائی سے گپ شپ کرنا چاہتے ہیں, تو ان سے یہ ریکویسٹ ہے کہ وہ چینل کو اس کو سبسکرائب کر لیں, بیل آئیکن کو پریس کر کے آل پہ کلک کر دیں تاکہ نوٹیفیکیشن جب لائیو سٹارٹ کریں تو آپ کے پاس آئے. تو آپ دوستوں سے ریکویسٹ ہے کہ ہم لائیو آئیں گے سنڈے والے دن ناصر بھائی کے ساتھ ان کی بازک میں. اور کتنے کبوتر ہیں جی ناصر بھائی؟ 3 کبوتر ہیں. تو بھائی جان 1.5-2 گھنٹے کا شوق ہوگا اور لائیو دیکھنا بہت مزہ آئے گا. انشاءاللہ ہم کبوتروں کے پلہ بچتے کا لائیو کوشش کریں گے دکھائیں, اور جب کبوتر بیٹھیں گے تب بھی ہم لائیو ہی آئیں گے آپ کے ساتھ انشاءاللہ. اور 1-2 گھنٹے کی ویڈیو ہوگی, جتنے کی ویڈیو دیر کی وہ کبوتر بیٹھیں گے, آپ سے گپ شپ بھی ہوگی, ناصر بھائی سے ہنسی مذاق بھی ہوگا, کھانا پینا بھی چلے گا, سارے معاملات ہوں گے. ویڈیو بڑے کام کی ہونے والی ہے, بڑے مزے کی ہونے والی ہے. آپ دوستوں سے ریکویسٹ ہے کہ آپ لوگ لازمی آئیں, اور جو نیا چینل ہے میرا دوسرا چینل ہے فنی برڈز, اس کا میں لنک ڈسکرپشن میں دے دوں گا. جو دوست ناصر بھائی سے پیار کرتے ہیں, کبوتر بازی سے پیار کرتے ہیں, ناصر بھائی کے بارے میں پوچھنا چاہتے ہیں, کوئی سوال پوچھنا چاہتے ہیں, ہم ناصر بھائی سے جب پلہ لگ جائے گا, کبوتر اڑ جائیں گے تو ہم فری ہیں, تو ہم پھر گپ شپ کریں گے, چائے پیئیں گے, بات چیت کریں گے. بھائی نے ہمارے ساتھ بات کرنی ہو وہ بھی کر لیں, جو میرے چینل کے بھائی سبسکرائبر ہیں, جو چینل کو پسند کرتے ہیں وہ بھی لائیو اسی چینل پہ دیکھ لیں کہ وسیم بھائی کے, جو وسیم بھائی نے بتایا ہے, اور اس پہ غور بھی کریں آپ. تو سب بھائیوں سے انشاءاللہ ملتے ہیں. اس سے پہلے ایک دن میں کوشش کروں گا کہ ناصر بھائی کے ساتھ لائیو بھی آئیں تھوڑی دیر پہلے کے, یعنی کہ اگر اتوار کو ہے تو جمعے کو یا ہفتے کو ہم نئے چینل پہ فنی بارڈز پہ لائیو آئیں گے, گپ شپ کریں گے, تھوڑی سی ہنسی مذاق کریں گے تاکہ آپ لوگوں کو پتہ لگے کہ ہم لائیو آ رہے ہیں. تو اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا, ویڈیو اچھے لگے تو لائک کریں گے. چلو ہمیں دیکھ کے شاید اور بھی بھائی جون سے ہیں وہ بھی رات کا شوق کرے, رات کا شوق بہت اچھا ہے یار. ایک تو کسی کا یہ نہیں ہوتا یار اس نے پلہ مار دیا, یار اس نے مار دیا, کبوتر جاتا ہے آسمان اور واپس وہ آ جاتا ہے. تو لائیو رات کا جو شوق ہے نا بھائی جان بہت اچھا ہے, زیادہ آپ بھی کیا کریں. ناصر بھائی یہ بتائیں کہ اس سے پہلے رات کے بازی کسی نے لگائی ہے دھرمپورے میں؟ دھرمپورے میں آج تک کسی نے نہیں لگائی. بات میں ہوں اور استاد جیدی گجر ہے, ہمارے دونوں میں ہمت ہوئی ہے لگانے کی. اگر کوئی بھائی آنا چاہتا ہے ہمارے بیچ میں وہ بے شک آ سکتا ہے. تو اپنا ناصر بھائی نمبر تو بتایا نہیں آپ نے. نمبر میرا یہ ہے کہ 0320 ہے 0413004 ہے, اس پہ میرے سے رابطہ کر لے. اور ناصر پیجن کلب سے میرا چینل چلتا ہے, بتایا وسیم بھائی سے رابطہ ہو گیا تو سمجھ لے میرے سے ہو گیا. نہیں ویور تمام بات آپ کو بتا دی ہے, سمجھا دی ہے. اگر پھر بھی کسی کا کوئی کنفیوژن ہو, مسئلہ مسائل ہو, تو میرا نمبر بھی میں آپ کو بتا دوں. میرا نمبر ہے 0300-8072654, اس پہ واٹس ایپ بھی ہے, کال بھی کر سکتے ہیں. اور انشاءاللہ ملتے ہیں اتوار والے دن شام 5 بجے لائیو, آپ ہمارے ساتھ رہیے گا. اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا, دعا میں یاد رکھیے گا. السلام علیکم, پاکستان زندہ باد.